سورۃ الاخلاص قرآن حکیم کی عظیم ترین سورت, جس کو حضور نے فرمایا ثلث قرآن, تہائی قرآن کے مساوی ہے. توحید باری تعالیٰ پر جامع ترین سورت, مختصر ترین اور جامع ترین. قل هو اللہ احد, کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے, نہیں تنہا ہے. ایک کے لیے لفظ واحد ہے, واحد سے تو اسنان ثلاثہ شروع ہو جاتی ہے. اکیلا, دی موسٹ یونیک پرسن. قل هو اللہ احد, تنہا ہے. اللہ الصمد, باقی تمام مخلوقات کا وہی مرجع ہے. صمد کہتے ہیں بڑی چٹان کو جس کا سہارا لیتے تھے لڑنے کے وقت, کہ پیچھے چٹان اچھی ہو تاکہ پیچھے سے دشمن جو ہے حملہ نہ کر سکے. پھر یہی لفظ آ جاتا تھا سرداروں کے لیے کہ جن کی طرف رجوع کرتے تھے لوگ. تو یہ کہ اصل میں اللہ تو ہے خود بخود قائم ہے, اپنے بل پر قائم ہے, کسی نے بنایا نہیں اسے, اس کی حیات مستعار نہیں ہے, اس کی حیات اپنی, اس کا علم اپنا. باقی جو بھی کائنات کے اندر مخلوقات ہیں وہ سب اس کی بدولت ہے. لا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, ان کا وجود بھی اللہ کا عطا کردہ, انہیں حیات بھی مستعار ہے, مانگی ہوئی ہے. عمر دراز مانگ کے لائے تھے چار دن, اور وہ مانگی ہوئی زندگی ہے, جب چاہے گا لے لے گا ہم سے, ہماری زندگی اپنی تو نہیں ہے. لیکن یہ کہ باقی تمام مخلوقات کو تھامے ہوئے ہیں, اور یہ وہی ربط و تعلق ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا اسم اعظم, جب الحی القیوم, خود زندہ اور باقی سب کو تھامے ہوئے. کل کائنات اس کی توجہ کی وجہ سے قائم ہے. لم یلد ولم یولد, نہ اس نے جنا اور نہ وہ جنا گیا, نہ اس کے کوئی ماں باپ, نہ اس کی کوئی اولاد, نہ اس کی کوئی جوری, جورو اور بیوی. متخذ صاحبتم ولا ولدا, یہ ہم پڑھ چکے ہیں قرآن. اس اعتبار سے نفی ہو گئی کہ کچھ لوگوں نے اس کے لیے بیٹیاں تجویز کر دیں, فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بنا دیا. کچھ لوگوں نے جو ہے اس کے لیے بیٹے بنا دیے, حضرت مسیح کو بنا دیا اور حضرت عزیر علیہ السلام کو بنا دیا یہودیوں نے, یہودیوں نے سب نے نہیں, کچھ ان کی فرقوں نے وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ کہ اس کا معاملہ یونیک ہے, نہ اس نے کسی کو جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ, اور نہیں ہے اس کا کوئی بھی, اب کفو جو کہتے ہیں برابری کا, کسی حیثیت سے اس کے برابر. کفو, ہم کفو, ہم پلہ, ضد, ند, مثل, مثال, مثیل, کوئی نہیں, کوئی اس کا ہم پلہ نہیں ہے, کوئی اس کا ہم رتبہ نہیں ہے, کوئی اس کا کفو نہیں ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.